رولیا میکسیکو اس کا آبائی علاقہ ہے۔ اس کے پھول پیٹونیا کے پھولوں کی طرح کے ہوتے ہیں، اس لیے اس کو میکسیکن پیٹونیا بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی افزائش بذریعہ بیج اور قلم کی جا سکتی ہے۔ اس کو بہتر نشوونما کے لیے اچھے نکاس والی زمین کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس پودے کی یہ خاصیت ہے کہ یہ پانی کی کمی اور نمکیات والی زمین کو برداشت کر لیتا ہے۔ مکمل روشنی میں اس کی بہتر نشوونما ہوتی ہے، مگر نیم سائے میں بھی پرورش پا جاتا ہے۔ چھوٹے قد والی اقسام کا قد 1 فٹ اور بڑے قد والی اقسام کا قد 3 فٹ تک ہوتا ہے۔